اولاد رسول و ابناء رسول میں کوئی نہیں ہے. بھائی بھائی کو اتنا چاہتا تھا کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملے گی. حسن ابن علی حسین ابن علی کو اور حسین ابن علی حسن ابن علی کو اتنا چاہتے تھے کہ تاریخ مقتل آل محمد میں ایک جملہ ہمیشہ محفوظ رہنے کے قابل ہے کہ حسین ابن علی کو کسی نے کربلا میں بھی اتنا روتے نہیں دیکھا جتنا حسین ابن علی حسن ابن علی کی لاش اٹھاتے ہوئے روئے. بھائی کی موت پر اتنا روئے ہیں حسین ابن علی کہ کربلا میں بھی اتنا روتے ہوئے کسی نے آقا کو نہیں دیکھا تھا. تاریخ آل محمد کا یہ ورق بھی کتنا دلگداز ہے کہ جب حسن ابن علی کا وقت رحلت قریب آیا تو حسین ابن علی کو نزدیک بلا کے کہا, بھائی میری دلی تمنا یہ تھی کہ اگر کربلا ہو تو میں رہوں, اور اگر کربلا میں تم پر کوئی مصیبت پڑے تو سب سے پہلے میں اپنی جان دوں. مگر مقدرات عزیز علیم میں یہ گزرا کہ میں نہ رہوں. اس لیے حسین وہ جو بچہ جھولے میں جھول رہا ہے میں نے اس کو اپنا نائب بنایا ہے, اب وہ تمہاری توجہات کا مرکز رہے گا. اور بھائی اگر یہ بچہ اپنی جان فدا کرنے کے لیے تمہارے پاس رخصت طلب ہو تو تم کبھی انکار نہ کرنا. تم یہ سمجھنا کہ حسن التجا کر رہا ہے, حسن رخصت مانگ رہا ہے. حسین ابن علی نے اس دن کو یاد رکھا, اس بات کو یاد رکھا. کربلا ہوئی, محرم کی دسویں آئی, علی اکبر شہید ہوئے, اون محمد شہید ہوئے, عباس کے سارے بھائی شہید ہوئے. عباس کا صاحبزادہ محمد ابن عباس شہید ہوا, بنی ہاشم میں سب کے سب شہید ہو گئے, تنہا عباس رہ گئے. عباس تو بار بار جب لشکر کی طرف سے آواز آتی, کوئی ہے لشکر حسین میں سے نکلنے والا, تو عباس آگے بڑھتے سر حسین پہ. کسی صورت اس علم کو بلند کرتے اور آقا کی توجہ کو اپنی طرف منعقد کرتے کہ آقا یہ علم بردار آپ کی توجہات کا مرکز ہے. حسین دیکھتے کہ علم ابھی تک سر پر لہرا رہا ہے اور عباس علم کو تھامے ہوئے ہیں, مگر جب علم سے نظر عباس پہ پڑتی تو دیکھتے کہ بھائی کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری ہے. عباس تڑپ تڑپ کے رو رہے ہیں. پوچھا, عباس کیا بات ہے, کیوں روتے ہو؟ کہا, لشکر سے آواز آ رہی ہے اور علم بردار جی رہا ہے, لشکر مارا گیا اور علمدار رہ گیا, بڑی توہین ہوتی ہے. یہ سننا تھا کہ گھبرائے ہوئے قاسم خیمے میں گئے اور جا کے اپنی والدہ گرامی سے کہا, اماں اگر ایسے عالم میں چچا جان چلے جاتے ہیں تو ایک طرف ام لیلا کا گھر برباد ہو چکا, دوسری طرف زینب کے نور نظر مارے گئے, علی کا پورا گھر ختم ہو چکا, اب اگر چچا جائیں گے حسین کی کمر ٹوٹ جائے گی, اماں اب کیا صورت ہے؟ تو ماں نے کہا, بیٹا دو صورتیں ہیں, ایک تو یہ کہ بازو سے اس حرز کو کھولو جو تمہارے پدر گرامی نے لکھ دیا تھا, وہ خط ہے چچا کے نام. جب بھائی بھائی کا خط دیکھے گا تو یقیناً یقیال ہوگا,
کہ حسن ابن علی نے آج کے دن کی تیاری کی تھی, دیکھو بیٹے تم جاؤ, اگر اس کے بعد بھی ضرورت پڑے تو میں خود باہر آ جاؤں. چنانچہ حسن ابن علی کے ہاتھ کا لکھا ہوا حرز لیے ہوئے جناب قاسم حسین کی خدمت میں آئے, چچا کو سلام کیا, خط کو پیش کیا. حسین ابن علی نے بھائی کے خط کو دیکھا, پکار کے روئے اور ایک مرتبہ کہا, قاسم یہی وجہ تھی تم کو اجازت نہ دینے کی کہ میں نے دنیا میں صرف اپنے بھائی کو چاہا ہے اور اب تمہوں کو بھائی کی نشانی جان کر چاہتا ہوں, میں تم کو کیسے بھیجوں یہ جانتے ہوئے کہ گویا بھائی کو بھیج رہا ہوں, حسن ابن علی کو بھیج رہا ہوں. ٹھہرو حسن ٹھہرو, عباس اجازت چاہتے ہیں, دیکھیں کیا ہو. اچھا ہے قاسم تمہاری عمر ہی کیا ہے, کم سن ہو, رہو ان بیویوں کا خیال کرو, ان بچوں کا خیال کرو. اتنی باتیں جو سنی تو ایک مرتبہ گھبرا کے دور سے اما کی خدمت میں آئے اور کہا, اما اگر قیامت واقع ہو گئی اور دادی فاطمہ نے آپ سے پوچھا کیوں میں فرما میرے بچے کا گھر اجڑ گیا اور تم نے اپنے بچے کو عزیز کر لیا, تو کیا بتلاؤ گی اما؟ اتنا سننا تھا کہ چادر کو سر پہ سے ڈال لیا, کھیلے کے پردے کو اٹھایا, ام فروا باہر نکل آئی, حسین نے آواز دی, ارے میں ابھی زندہ ہوں, یہ کون بی باہر نکل رہی ہے؟ ام فروا نے پکار کے کہا, مولا بولے حسن آ رہی ہے. علی آگے بڑھ گئے, بڑے احترام سے کہا, بھابی کیسے آ گئی, کیا بات ہے؟ تو ہاتھوں کو جوڑ کے کہا, مولا بیوا کی ایک درخواست کو مان لیجیے, مولا یہ بیوا کی نظر قبول کیجیے, آقا قاسم کو نبھو دیے. اتنا سننا تھا کہ حسین قاسم سے لپٹ گئے, تڑپ تڑپ کے روئے, ہاتھ میں ہاتھ لے کے کہا, قاسم ایک دل کی بات کہتا ہوں میرے لال, بڑی تمنا تھی میرے لال کے بس کو بلا دے. مقاتل کی ان تفصیلی مباحث میں نہیں جانا چاہتا, مگر صاحب ریاض القدس نے یہاں تفصیلی بحث کی ہے کہ حسین ابن علی نے کیا کیا اور کیا کرنا چاہیے تھا. خیمے میں آئے اور ایک مرتبہ کا, بھابی میرے بھائی کا امامہ, میرے بھائی کی پوشاک, میرے بھائی کے اسلحے جنگ اس میرے بچے کو پہنا دیے جائے. اور جب اچھی طرح سے قاسم کو سجا لیا, اپنے خیمے میں آئے, ہر طرف دیکھا, آواز دی, زینب اب یہ آخری نشانی ہے میرے بھائی کی, میں اس طرح سے اس بچے کو جنگ کے میدان میں بھیج رہا ہوں. میں آج آپ کے سامنے اور ہمیشہ آج کی تاریخ کو یہ بات کہتا ہوں, سنو, جہاں جہاں آواز جاتی ہے یاد رکھو, حسین شاید ہی علی اکبر کو اتنا چاہتے ہوں گے جتنا قاسم کو چاہتے تھے. میں اس کی وجہ بھی بیان کروں گا. باہر نکلے اور ایک مرتبہ آواز دی, عباس ٹھہرو قاسم جائیں گے. عباس سر سے لے کے پیر تک کانپنے لگے, اب کیا مولا حسن کی نشانی بھی مل جائے گی اور یہ بھائی باقی رہ جائے گا. مولا میری زندگی دے گا. مگر حکم امام تھا, امام نے خاموش کر دیا. آواز دی, بھائی سواری طلب کرو, دعا
घोड़ा आया, घोड़ा आया। देखिए ये फर्क है, जब अली अकबर का घोड़ा आया था तो अली अकबर खुद सवार हो गए, मगर जब कासिम की सवारी आई, उलमा मकातिल ने लिखा चचा ने बच्ची को गोद में उठा के आप जानते हैं कि मैं भी अजीब हूँ, मैं आपको सहमत नहीं दूंगा, मगर मैं क्या करूं, अब ये सातवीं का दिन भी गुजर गया, आठवीं की भी शब आ गई, अब शायद वो वक्त आ रहा है कि ये मेहमान हमसे रुख्सत हो, कुछ दो दिन बाकी रह जाते हैं, इसलिए अब किसी बात का न मैं ख्याल करता हूँ न आप ख्याल करें, सुने रोए मातम करे, अगर जिंदगी ने वफा की तो फिर वफा ले आइंदा देखेंगे, और अगर जिंदगी वफा नहीं करती है तो मौला की खिदमत में हम करेंगे, मौला हमने ये खिदमत की कबूल फरमाइए, वो जर्रा नवाज है यकीनन रहमत वासिया से काम लेंगे। कासिम को घोड़े पर सवार किया और दोनों हाथों को आसमान की तरफ बुलंद किया और अर्ज किया, परवरदिगार उस भतीजे को भेज रहा हूँ जो मेरे भाई की निशानी था, मेरे मालिक आज हुसैन के दिल और सब्र का इम्तिहान लिया जा रहा है, तो बच्चा चला एक मरतबा जो ये शजात में कासिम उसने हसन ने लगातार पहलवाना ने लश्कर को कबूल करना शुरू किया, ऐसा मालूम हो रहा था कि हसन का जो ये जहाज मुजस्म हो गया है, चार पहलवानों को कत्ल किया, किसी की लड़ाई में कत्ल होने वाले पहलवानों के नाम नहीं लिए गए सिवा जनाब कासिम की जान के, पहले पहलवान को कत्ल किया, दूसरे को कत्ल किया, तीसरे को कत्ल किया, इन बच्चों के बाप को कत्ल किया, और उसके बाद जलाल में आवाज दी, कोई है मेरे मुकाबले में आने वाला, लश्कर दुश्मन हो गया था कि हमारे सरदार मारे गए और तरफ से तीर चलने लगे, तीर का सुन गए थे सर जख्मी गला जख्मी रुखसार, तुमने याद रखने के काबिल है, जब भतीजा जख्मी होता चला तो हुसैन ने अब्बास से कहा, अब्बास अब्बास अब चलो कासिम को बचा लेंगे, ये लश्कर अपने सरदारों का बदला लेना चाहता है, कैसे बुलदिल है, मेरे बच्चे पे तीरों की बारिश कर रहे हैं, मेरे बच्चे पे पत्थर फेंक रहे हैं, दूर से हमला कर रहे हैं, कोई मुकाबी जाके नहीं लौटता है, कि इतने में आवाज आई, चचा जान चचा जान अब मैं घोड़े से गिर जाऊंगा, चचा जान अब कुछ बच्चा तो एक मतलब जलाल के आलम में सलवार बच्चे उधर से हमला करो, मैं इधर से हमला करता हूँ, अरे मेरा बच्चा अकेला है, अब्बास ने हमला किया, हुसैन ने अली अकबर की शहादत पे हमला नहीं किया था, अब्बास की शहादत पे हमला नहीं किया था, और मोहम्मद की शहादत पे हमला नहीं किया था, अब जो सौ शेरों ने हमला किया, उधर का लश्कर उधर हुआ, उधर का लश्कर उधर हुआ, कासिम घोड़ों के नीचे आ गए, सुबह से जाते निकला I'm
محرم کی آئی مخالف لشکر نے دریا پر قبضہ کر لیا پانی بند ہو گیا. آواز آ رہی ہے کچھ آپ کو؟ آپ کے کانوں تک آواز آ رہی ہے چھوٹے چھوٹے بچوں؟ اللہ سب کی پیاس کا مطلب ہوتا ہے. عباس پیاسے ہیں, علی اکبر پیاسے ہیں, قاسم پیاسے ہیں, جوانیاں پیاسی ہیں, اور پھر شیر خارگی پیاسی ہے, چھ مہینے کا بچہ بھی پیاسا. اور ایسے میں ایک بچی کی پیاس کا تو اندازہ ہی نہیں ہو سکتا. بار بار کہتی ہے پھوپھی اما آپ کے خیمے میں پانی ہے, پھوپھی ام کلثوم آپ کے خیمے میں پانی ہے. بھیا علی اکبر پانی ملے گا؟ اور جب سب جگہ جواب مل گیا نہیں بی بی کہیں نہیں ہے پانی, پھر چپ ہو گئی, پھر چپ ہو گئی. بار بار بے ہوش ہو رہی ہے شہزادی. جی عاشور کا دن, بچی حیران. اب یہ تو نہیں کہتی کہ میں پیاسی ہوں اس لیے کہ لاش پہ لاش آ رہی ہے. اب بچی کیا کہے؟ پانی. اب بچی کیا مانگے؟ پانی. اون محمد کی لاشیں آئیں, علی اکبر کی لاش آئی, قاسم کی لاش آئی, بچی پانی کیا مانگے؟ مگر ایکایک سکینہ کے کان میں ایک آواز آئی, بیٹی بیٹی سکینہ کہاں ہو؟ گھبرا کے کہا کیا چچا پکار رہے ہیں؟ کیا عباس پکار رہے ہیں؟ لوگوں نے کہا ہاں عباس ڈھونڈ رہے ہیں. کون سے گئی چچا جان کیا ہے؟ کیا بیٹی پیاس بہت ہے, پیاس بہت ہے. کہاں چچا جان پیاس تو بہت ہے مگر اب کیا تذکرہ پیاس کا؟ کہا سکینہ ایک سوکھی مشک اٹھا لا, سکینہ ایک مشکی لا لاؤ. چچا جان کیا بات ہے؟ کہا نہیں بیٹی وہ مشک لاؤ مجھے دے دو, میری گود میں بیٹھو, میرے ساتھ چلو اور جا کے بابا سے کہو مجھے پیاس لگی ہے چچا کو جانے دو, مجھے پیاس لگی ہے چچا کو جانے دو. اچھا سکینہ, اچھا اب تو سفارش کر رہی ہو سکینہ, زندگی بھر پچھتا ہوتی. سکینہ
جن کو اللہ نے اذن رفعت دیا ہے اس میں مردان خدا ہے, رجال ہیں, رجال ہیں کہ جن کو کوئی سودا دنیا کا ذکر خدا سے ہٹا نہیں سکتا, رجال ہیں. جمع کا صیغہ ہے, اس کے لیے واحد رجل ہے, اور رجل کی تعریف خیبر میں ہو گئی تھی. رجل کی تعریف خیبر میں ہو گئی تھی ویسے رجال ہے کہ جن کے لیے اپنا ذاتی نقصان کوئی نقصان نہیں ہے, اپنا ذاتی نقصان کوئی نقصان نہیں ہے. آئیے, عجیب بات ہے, جنگ بدر شدید ترین جاڑے کے موسم میں ہوئی ہے. قیامت کی سردی تھی جب جنگ بدر واقع ہوئی ہے. 17 رمضان اور 2 ہجری, بڑی سردی, قیامت کی سردی, اور رسول مدینے سے باہر آ چکے تھے. اتنی شدید ہوا چل رہی تھی کہ وہ لوگ کہ جن کو معلوم ہے کہ جہاں برف باری ہوتی ہے اور جب ہوا چلتی ہے برف باری تھم کے تو کیا تکلیف ہوتی ہے, آئے میں نصف شب کے وقت رسول نے ہر طرف دیکھا, گھر میں نہیں تھے, باہر آ چکے تھے, باہر آ چکے تھے, جنگ کے میدان کے قریب تھے, ہر طرف دیکھا اور کہا کسی کے پاس پانی ہے؟ سب چپ ہو گئے. فرمایا پانی ساتھ نہیں ہے. تو اللہ کے رسول پانی شاید پیچھے آئے سواریوں پر, ہمارے ساتھ تو نہیں ہے. ایک مرتبہ وہ رجول آگے بڑھا, اس نے کہا میں لاؤں پانی, میں لاؤں پانی. جناب رسالت امام نے کہا تم یہاں کے راستوں سے واقف نہیں ہو, ابھی ابھی تو ہم مکے سے ہجرت کر کے آئے ہیں, کام کیا معلوم کہاں ہے کنواں, چاک کہاں ہے, کہا میں ساتھ لے لوں گا کسی کو. ایک مرتبہ ایک مشک اٹھا لی, ساتھ لیا کسی کو اور کہا چلو. تو راوی کہتا ہے کہ 2 فرسخ گزر گئے چلتے چلتے, اور تقریباً 7 میل سے زیادہ کا سفر ہو گیا. کنواں تھا, کنویں کے پاس پہنچے تو عرب کے کنویں کہ جہاں جہاں اگر ڈول کو رسی باندھ کے چھوڑا جائے اور اس کے بعد رسی کو کھینچا جائے تو اس کے دائرے انسان کے قد سے اونچے ہو جائے اور پھر بھی ڈول باہر نہ آئے, اتنے گہرے کنویں کہ تارا بن جائے پانی کنویں میں. تو اس نے کہا آدھی رات, آدھی رات, اور اندر نظر نہیں آتا ہے کہ کنواں کس طرح کا بنا ہوا ہے, اور آپ پانی لانا لینا چاہتے ہیں, ڈول نہیں ہے, ارشاد میں ڈول نہیں ہے. مشک کو باندھا اپنے سینے سے اور ایک مرتبہ کنویں میں کود گئے. ہر طرف پتھر نکلے ہوئے تھے, علی زخمی ہوتے چلے, زخمی ہوتے چلے, دونوں بازو علی کے زخمی ہو گئے. پانی تک پہنچے, مشک کو بھر لیا اور آہستہ آہستہ چڑھتے ہوئے اوپر آئے. اب اندر تو ہوا نہ تھی,
امین المومنین فرماتے ہیں جب میں سر کو بلند کرتا تو ہوا کے جھونکوں سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مجھے واپس کر دیا گیا، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کوئی لشکر کا لشکر ہے جو میرے مقابل ہے اور مجھے باہر نکلنے کی اجازت نہیں دیتا. مگر جس کا عزم یہ ہو، جس کا عزم یہ ہو کہ یہ پانی رسول پیے، باہر آئے تو اب جو لوگوں نے دیکھا دونوں ہاتھ زخمی ہو گئے. رسول کی خدمت میں آئے، مشت رکھ دی، اجلاء صحابہ نے علی کو دیکھا چہرے پہ تمام خراشے ہیں، جسم تمام زخمی ہے، مسکرانے لگے. بھائی نے بھائی کو دیکھا، رسول نے گلے سے لپٹا لیا، کہا تم کو بڑی زحمت ہوئی؟ کہا اللہ کے رسول کوئی زحمت نہیں، میں اسی لیے دنیا میں ہوں کہ آپ کی خدمت ہو جائے، آپ کی خدمت ہو جائے. یہ دو بھائی کہ بھائی کو پیاس لگے تو بھائی پانی لائے، بھائی کو پیاس لگے تو بھائی پانی لائے. آٹھویں محرم کی رات ہے، کل تفصیل سے عرض کروں گا، آج صرف اتنا عرض کروں ابتدائی واقعات کے طور پہ کہ جب امیر المومنین نے عقیل سے کہا، عقیل میرے بچے کی حفاظت کے لیے میں اپنا ایک نائب چاہتا ہوں جو میرے بچے کی مدد کرے، حسین کی مدد کرے. عقیل کسی بہادر گھرانے سے کوئی لڑکی ڈھونڈو، ام البنین کا نام پیش کیا گیا، امیر المومنین نے منظور فرمایا، نکاح ہوا، ام البنین دلہن بن کے گھر آئیں، حسن حسین تعظیم کے لیے کھڑے ہو تو ہاتھوں کو جوڑ کے کہا، شہزادے ماں بننے کے لیے نہیں آئی ہوں، میں کنیز بننے کے لیے آئی ہوں، آؤ یا بیٹھو. بچوں کو بٹھایا، تین مرتبہ صفے ہوئی اور کہا جب تک زندہ رہوں گی کنیز رہوں گی. اللہ نے اس بہادر گھرانے کی بی بی کو چار بیٹے عطا کیے، چاروں بہادر. علی کے لال جب پہلا بیٹا متولد ہوا تو لوگوں نے جا کے امیر المومنین سے کہا، مولا مبارک ہو ام البنین کو بیٹا پیدا ہوا ہے. تو مڑ کے کہنے لگے، حسین تم جاؤ. باپ کو سلام کر کے چلے تو روک کے کہا، نام بھی تم ہی رکھ دینا، ام البنین کی خدمت میں آئے. ام البنین نے بچے کو حسین ابن علی کے ہاتھوں پر دیا اور کہا، شہزادے کیا بات ہے نہیں معلوم، یہ بچہ آنکھیں نہیں کھولتا، جیسے ہی حسین کی گود میں آیا وہ بچہ نے آنکھیں کھولی. بھائی نے بھائی کو دیکھا، حسین نے کہا، عباس حسین نے کہا عباس امیر المومنین بھی آئے، دیکھا بھائی کی گود میں بھائی ہے، آپ کو فرق معلوم ہے حسین ابن علی میں اور حضرت عباس میں؟ حسین ابن علی میں اور حضرت عباس میں 25 برس کا فرق ہے. حسین ابن علی کربلا میں 57 برس کے تھے، عباس 32 برس کے. یعنی جب
بھائی کو گود میں لیا ہے تو حسین 25 برس کے تھے. مسکرا کے کہا حسین, بھائی کو دیکھا کہا بابا دیکھا کیا عجب بازو ہے, کیا قوی بازو ہے, کیا قوی ہاتھ ہے, کیا قوی چہرہ ہے. کہا کیا نام رکھا بیٹے؟ کہا بابا عباس نام رکھا. لغت میں عباس کہتے ہیں بفرا ہوا شیر. اسی لیے آپ بھی مصیبت میں پکارتے ہیں عباس. بفرا ہوا شیر عباس عباس عباس. سات سات حسین ابن علی کے رہے. چند جملے مقتل کہتا ہے کہ حسین ابن علی نے بعض مقامات کے فرمایا ہے کہ اکثر ایسا ہوا کہ عباس کو نیند آئی, میرے سینے پہ سو گئے, میرے سینے پہ سو گئے. حسین کو یاد ہے کہ بھائی سینے پہ سوتا تھا. حسین کو یاد ہے کہ بھائی ساتھ ساتھ چلتا تھا. حسین کو یاد ہے کہ جب حسین ابن علی کا ذن 34-35 برس کا ہوا اور حضرت عباس 9 برس کے تھے, ایک مرتبہ مسجد میں کسی کی طرف اشارہ کر کے کہا مجھے پیاس لگی ہے پانی لاؤ. عباس دوڑتے ہوئے چلے, دوڑتے ہوئے چلے. اور اب جو پانی لائے تو راوی کہتا ہے ہاتھ میں نہیں لائے, کوزے کو سر پہ رکھ لیا, سر پہ رکھ لیا. اور مسجد میں آئے کوزے سے پانی چھلک کے چہرے پہ گرا. حسین رونے لگے. عباس عباس شہزادے, میں یہاں آج بھی اور کل بھی آپ کا تذکرہ کروں گا مولا. غلاموں کی طرف نظر رہے, اس میں بہت سے پریشان حال ہیں, بہت سے مصیبت زدہ ہیں, بہت سے داغ خوردہ ہیں, بہت سو نے اپنے عزیزوں کو کھویا ہے. عباس یہاں تک علی کی زندگی منقضی ہوئی اور کچھ دنوں کے بعد 40 ہجری میں امیر المومنین کا انتقال ہوا. 40 ہجری میں, یعنی اب عباس 11 برس کے تھے. اب عباس 11 برس. جب دنیا سے جانے لگے, آپ کو معلوم ہے کہ عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں تھا. اور دیکھ کے کہا عباس بھائی نہیں آقا سمجھنا, اور حسین سے کہا حسین یہ غلام ہے بھائی نہیں, یہ تمہارے کام آئے گا. بس ہو گئی گفتگو. کل رات یا پرسوں رات عاشور کی جب آئے گی تو آپ سنیں گے حسین نے خطبہ دیا. 1200 آدمی اٹھ کے چلے گئے, کچھ لوگ باقی رہ گئے تھے. تو امتحاناً حسین کی زبان سے نکلا, تم لوگ بھی جاؤ, تم لوگ بھی چلے جاؤ, ان کو میرے سر سے کام ہے, تم کیوں ٹھہرے ہوئے ہو. اور خاص طور پہ مڑ کے کہا عباس اگر تم چلے جاتے تو نبی کی نواسیاں بیریدا نہ ہوتی, اگر تم چلے جاتے تو نبی کی نواسیوں کی چادر نہ چنتی. اتنا سننا تھا کہ عباس کھڑے ہو گئے اور جلدی جلدی صحرا میں جانے لگے. دوڑ کے حسین نے عباس کے گلے میں باہیں ڈال اور کہا عباس کہاں کا ارادہ ہے؟ عرض کیا مولا اب سیدھے نجف جاؤں گا.
اور جا کے کہوں گا بابا اسی دن کے لیے آقا کے ہاتھ میں. حدود مصطفی میں, حدود بیان و قرآن میں, حدود الہی میں اگر پابند رکھے تو یقیناً اس کی رائے, اس کی فکر, اس کا ضمیر اور اس کے خیالات قابل صدا فری ہیں. ورنہ آزادی افکار میں انسان ہر ایک کی پیروی کر سکتا ہے, مگر مصیبت یہی ہے مسلمان کے لیے کہ حق باطل کی پیروی نہیں کرتا, حق باطل کی پیروی نہیں کرتا اور حق باطل سے افکار نہیں لیتا, حق باطل سے افکار نہیں لیتا. یہ وہ منزل ہے کہ جس مقام پر میں مزید وضاحت چاہتا ہوں, اور یہ مزید وضاحت ہوگی آپ بھی سوچیں, آپ بھی سوچیں. اقبال کا یہ شعر پیش نظر رہے, گو فکر خدا داد سے روشن ہے زمانہ, آزادی افکار ہے ابلیس کی ایجاد. ہر فکر کے لمیٹیشنز ہیں, ہر فکر کے حدود ہیں, ہر گفتگو کے لیے ایک حد ہے, ہر منطق کے لیے اس کے لمیٹیشنز ہیں, اس کے حدود ہیں, اور اسی کو ماہیت کہتے ہیں فلسفے میں. تو اس اعتبار سے ان حدود کو پیش نظر رکھیے اور اس کے بعد دیکھیے. سرزمین عراق آج ساتویں ہے محرم کی, آج ساتویں ہے محرم کی, اور اے دجلہ و فرات کی نہروں کو بہانے والی زمین, آج خیموں سے آواز بلند ہے اللہ تاش, اللہ تاش, اللہ تاش, پانی پانی پانی. شدید گرمی کا زمانہ ہے, صفین کی لڑائی تھی, عبداللہ ابن جعفر تیار نے جناب زینب کے شوہر نے حملہ کر کے فرات پہ قبضہ کر لیا تھا, اور آگے امیر المومنین جلد کیا آگے میں نے فرات پہ قبضہ کر لیا ہے. کہا کیا ہوا, ان کو پانی نہیں ملے گا لشکر والوں کا؟ بند کر دیا ہے پانی کا. نہیں ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا, لڑائی ہے علی سے, لڑائی ہے علی سے, مگر پانی بند نہیں ہوگا. اے زمین ہے صفین, یاد ہے علی نے پہروں کو ہٹا لیا تھا فرات سے کہ پانی لے جاؤ پیاسے نہ رہو, اور آج ساتویں سے پانی بند ہے. شہر میں جگہ جگہ سبیلے ہیں, جگہ جگہ سبیلے ہیں اسی کی یاد میں, اور جتنا دنیا روکتی جاتی ہے دیکھتے جاتا ہوں گنتی بڑھتی ہی جاتی ہے, بڑھتی جاتی ہے الحمدللہ. اس لیے نہیں کہ بدعت میں میں اضافہ چاہتا ہوں, نہیں ایسا نہیں ہے, بلکہ اس لیے کہ میں اس ماضی کی یاد کو باقی دیکھنا چاہتا ہوں کہ جہاں کم از کم ہر سبیل پہ لکھا ہوا ہے پانی پیو تو یاد کرو پیاس امام کی, پانی پیو تو یاد کرو پیاس امام کی. حسین پیاسے ہیں, عجیب بات ہے, بچے کسی گھر میں ہوں اور بچوں کو اگر یہ معلوم ہو کہ ہم اپنے باپ سے یہ خواہش کریں کہ بابا یہ لا دیجئے, تو باپ چاہتا ہے جان توڑ کوشش کرے مگر بچے کی بات چلنے نہ پائے, اور خصوصاً جب کوئی چھوٹا بچہ یا چھوٹی بچی کچھ مانگے تو بے اختیار باپ کا دل چاہتا ہے کہ بس جاؤں اور لا کے ابھی دے دوں, اور ہائے مانگنے والی چیز بھی ایسی ایسی کہ تین برس کی بچی کہے بابا پانی, بابا پانی, شہزادی سکینہ
کب تک چاسی رہی بی بی آپ، کب تک پیاسی رہی؟ بڑی پیاس تھی، بڑی پیاس تھی، بار بار کبھی آواز دیتی چچا عباس پانی، بھائی علی اکبر پانی، بابا پانی، مگر ایک مرتبہ بی بی چپ ہو گئی، اب کچھ نہیں کہا۔ جب چچا یہ کہہ کے گئے بیٹی مسلا میں لاتا ہوں پانی، اور پھر جب چچا نہیں آیا تو پھر پانی کے لیے نہیں کہا، اور جب باپ رخصت آخر کے لیے آیا اور باپ نے کہا سکینہ مجھے جانے دو شاید میں پانی لاؤں، تو لپٹ کے کہنے لگی بابا چچا بھی تو یہی کہہ کے گئے۔